मोहतरम सामईन, कहानी में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मज़ीद दिलचस्प कहानियों के लिए निदाए दास्तान चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कलंदरों में से एक कलंदर आगे बढ़ा और अपना हाल यूं बयान करना शुरू किया। मैं एक बादशाह का लड़का हूँ। मेरे चचा भी एक इलाके के हाकिम थे। मुझे चचा के यहाँ जाने का बहुत कम इत्तफाक हुआ था, मगर एक मर्तबा मैं अपने वालिद से इजाज़त लेकर चचा के यहाँ निकल गया। वहाँ मेरे चचाज़ाद भाई ने बहुत आओ भगत की। वो मेरा ही हम उम्र था। चंद रोज़ में हम बेतकल्लुफ़ दोस्त बन गए। एक रोज़ मेरा भाई कहने लगा कि मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। अगर तुम कसम खाओ कि किसी से जाहिर नहीं करोगे तो मैं तुमसे कहूँगा कि मैं चूँकि इससे काफ़ी मानूस हो चुका था, इसलिए बेतकल्लुफ़ कसम खाई। वो कहने लगा, अच्छा तुम यहीं ठहरो, मैं अभी आता हूँ। थोड़ी देर में वो एक नौजवान हसीन लड़की को साथ लिए हुए आया और मुझसे कहने लगा कि इसको फलां बाग में ले चलो और मैं अभी आता हूँ। मैं उस लड़की को लेकर बाग में पहुँचा जहाँ उसने कहा था कि कुछ देर बाद वो एक टोकरी में खाना, सुराही में पानी लेकर आ गया। फिर उसकी एक जगह से ज़मीन खोदना शुरू की। कुछ खुदाई के बाद एक दरवाज़ा नमूदार हुआ। मेरा चचेरा भाई और वो लड़की अपने सामान के साथ अंदर चले गए और फौरन दरवाज़ा बंद कर लिया और मुझसे कह दिया कि मट्टी डालकर ऊपर से बराबर कर दो। मैंने आवाज़ें भी दीं, लेकिन उन्होंने कोई जवाब ना दिया। मैं अपनी कसम से मजबूर था। मट्टी बराबर करके घर वापस चला गया, लेकिन तबीयत परेशान थी। चचा बाहर शिकार खेलने गए हुए थे। मैंने उनकी वापसी का इंतज़ार नहीं किया और शिकार गाह में ही उनको इत्तला करके खुद अपने वतन वापस चला आया। मैं जब शहर के करीब पहुंचा तो मालूम हुआ कि मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका है और नमक हराम वज़ीर ने मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया है। जैसे ही मैं शहर में दाखिल हुआ, सिपाहियों ने मुझे गिरफ्तार कर लिया और नमक हराम वज़ीर के पास ले गई। वज़ीर मुझसे पहले ही बहुत नाराज़ था, क्योंकि एक बार बचपन में मेरे हाथ से उसकी आंख में गुलेल लग गया था, जिससे उसकी एक आंख ज़ाय हो गई थी। अब उसको इंतकाम का मौका मिल गया। मुझे देखते ही वो गुस्से में भर गया और मेरी आंख में उंगली डालकर आंख बाहर निकाल ली। फिर एक शख्स को हुक्म दिया कि इसको ले जाकर कत्ल कर दो। वो शख्स मेरे बाप का वफादार था। शहर से बाहर जाकर उसने मुझे छोड़ दिया और कह दिया कि आप इधर ना आइएगा, वरना मेरी और आपकी ज़िंदगी की खैर नहीं। मैं वहाँ से भागकर फिर चचा के पास आया और सब हाल सुनाया। चचा अपने लड़के की गुमशुदगी से पहले ही बहुत मग़मूम था। मेरी तबीयत देखकर और मग़मूम हुए। उस वक्त मैंने ये मुनासिब समझा कि उन्हें उनके बेटे का असल किस्सा सुना दूं, ताकि उनको कुछ तसल्ली हो। चुनाचे मैंने अपनी कसम तोड़ दी और सब वाक़या चचा से बयान कर दिया। चचा उस वक्त बाग में गए और ज़मीन खोदकर उस तहखाने में दाखिल हुए। वहाँ जाकर क्या देखते हैं कि मेरा चचाज़ाद भाई और वो लड़की हम आगोश लेटे हैं। करीब जाकर देखा तो वो मुर्दा थे। मेरे चचा ने गुस्से के आलम में कहा कि अच्छा हुआ दोनों मर गए, दुनिया में भी इनको सज़ा मिल गई और क़यामत के रोज़ भी दोज़ख में जलाए जाएंगे। मैंने हैरत से चचा की तरफ देखा कि इनको गम से ज़्यादा गुस्सा है, तो वो कहने लगे, ये बदनसीब जिस लड़की के साथ पड़ा है, ये इसकी हकीकी बहन है। मुझसे पोशीदा उसने तहखाना तामीर कर लिया था
اور تمہیں دھوکہ دے کر اپنی بہن کے ساتھ آ گیا۔ اس کے بعد ہم وہاں سے واپس چلے آئے۔ ابھی چند روز بھی آرام سے نہ رہنے پائے تھے کہ وہی نمک حرام وزیر فوج جمع کر کے میرے چچا کے ملک پر بھی آ چڑھا۔ ہمارے پاس ساز و سامان بہت کم تھے، فوج بھی زیادہ نہ تھی، اس لیے شکست کھائی۔ میرے چچا بھی لڑائی میں کام آ گئے، مجبوراً مجھے وہاں سے نکلنا پڑا۔ اب دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ میں نے کلندرانہ وضع اختیار کر لی اور جگہ جگہ پھرنے لگا۔ چنانچہ آج میں بغداد میں پہنچا تھا اور ان دونوں کلندروں سے بھی آج ہی ملاقات ہوئی تھی۔ یہ قصہ سن کر زبیدہ نے اس کو چھوڑ دیا۔ وہ کلندر بھی ایک سمت میں کھڑا ہو گیا تاکہ باقی لوگوں کی داستان سن سکے۔ اب دوسرا کلندر اٹھا اور اس نے اپنا قصہ سنانا شروع کر دیا کہ میں ایک بادشاہ کا لڑکا ہوں۔ میرے والد نے میری تعلیم کے لیے لائق اتالیق مقرر کیے۔ میں مدت تک ان سے ہر قسم کے علوم و فنون سیکھتا رہا۔ قرب و جوار میں میری قابلیت اور شہرت ہو گئی اور سب بادشاہ مجھے عزت کی نظر سے دیکھتے رہے۔ ایک بار ہندوستان کے ایک راجا نے مجھے اپنے یہاں مدعو کیا۔ میں کچھ آدمی ساتھ لے کر سفر پر روانہ ہو گیا۔ راستے میں قزاقوں کے گروہ نے ہمیں گھیر لیا۔ آپس میں بڑی زوردار جنگ ہوئی۔ گو ہم بہت بہادری سے لڑے اور جم کر مقابلہ کیا، لیکن ہماری جمعیت بہت کم تھی اور قزاقوں کا گروہ بہت زیادہ تھا۔ میرے سب ملازم ایک ایک کر کے مارے گئے اور میں بھی زخموں سے چور چور ہو کر گر گیا۔ قزاقوں نے ہمارا سب مال و اسباب لوٹ لیا اور مردہ سمجھ کر مجھے چھوڑ گئے۔ جب مجھے ہوش آیا تو اپنے زخم باندھ کر بمشکل چلا۔ راستے میں کوئی آبادی نہ ملی، مجبوراً درختوں کے پتے اور جنگلی پھل کھا کر بسر اوقات کرتا رہا۔ اسی طرح گرتا پڑتا کئی روز کے بعد ایک شہر میں جا پہنچا۔ میں بازار سے گزر رہا تھا کہ ایک درزی نے میری خستہ حالی دیکھ کر مجھے اپنے پاس بلایا اور سب حال سنا اور کہنے لگا تم میرے ساتھ رہو، لیکن کسی سے اصلیت ظاہر نہ کرنا، کیونکہ یہاں کا بادشاہ تمہارے والد کا دشمن ہے، کہیں تمہیں قید نہ کر لیا جائے۔ میں درزی کے گھر رہنے لگا۔ جب زخم اچھے ہو گئے تو میں نے سوچا خود محنت کر کے گزر اوقات کرنی چاہیے، دوسرے پر اپنا بوجھ ڈالنا مناسب نہیں۔ چنانچہ میں جنگل میں جاتا اور لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور ان کو بازار میں فروخت کر دیتا۔ ایک روز میں لکڑیاں کاٹ رہا تھا کہ ایک بہت پرانے درخت کے نیچے مجھے لوہے کا کنڈا نظر آیا۔ میں سمجھا کہ ممکن ہے کوئی دفینہ ہو، چنانچہ میں نے وہاں کی مٹی ہٹائی تو ایک دروازہ نظر آیا۔ میں جھک کر اس کے اندر چلا گیا اور کلہاڑی میرے ہاتھ میں تھی۔ تھوڑی دور آگے بڑھا تو عالی شان محل نظر آیا۔ اس کے دروازے میں ایک خوبصورت عورت کھڑی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر پوچھنے لگی کہ تو کون ہے اور یہاں کس طرح آیا ہے؟ میں نے اس کو سب قصہ سنا دیا۔ وہ کہنے لگی کہ خدا کا شکر ہے، آج مدت کے بعد میں نے انسان کی شکل دیکھی ہے۔ پھر اپنا حال سنانے لگی کہ ایک جن مجھے گھر سے اٹھا لایا ہے اور یہاں لا رکھا ہے۔ 9 روز تو وہ کہیں باہر رہتا ہے اور 10ویں روز میرے پاس آتا ہے، صرف ایک دن رہ کر چلا جاتا ہے۔ تم میرے پاس رہو، تنہائی میں بڑی پریشان ہوں۔ ہر 10ویں روز تم باہر جایا کرنا اور 9 روز میرے پاس آرام سے رہا کرنا، یہاں کسی چیز کی کمی نہیں۔ اس کے بعد اس نے مجھے عمدہ لباس دیا۔
میں نے غسل وغیرہ سے فراغت پا کر کپڑے پہنے اور عمدہ قسم کے پھل اور کھانے کھائے۔ غرض اسی طرح رہتے ہوئے مجھے 4 روز گزر گئے۔ 5ویں روز حسینہ کے سرانے مجھے ایک آئینہ نظر آیا۔ میں نے دریافت کیا کہ یہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگی یہ طلسم ہے۔ جب مجھے جن کو بلانا ہوتا ہے تو میں اسے ہاتھ لگا دیتی ہوں اور جن آ جاتا ہے۔ میں نے اپنے دل میں خیال کیا کہ اگر آئینہ کو توڑ دیا جائے تو یقیناً وہ جن مر جائے گا یا اس کو ایسا صدمہ ضرور پہنچے گا کہ وہ اس عورت پر قابو نہ رکھ سکے گا اور ہم دونوں یہاں سے آزاد ہو جائیں گے۔